اجتهاد اخ معصوم بچی اخ ولد تکلیف کس پہ خراب نیران پروردگار عالمین یم چھ دنیا چو مشینو پہ یم کس پہ خراب نیران رب چانی بارگاہ مزید سے گس سورے چھ ٹھیک گسان پروردگار عالمین اہل بچی دی شفا خدا من کریم کہہ کے می گسے اہل بچی دی شفا رب یہ معصوم بیمار تم سار می دی شفا تم سار می دی شفا جمعہ متعلق کر تاکید حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کہ زکان ایز جمعہ دو کثرت سان کر تو دکان اس پہ آئے تو کران آئے جو تو زمین اس پہ آئے تو کران آئے جو تو وقت ایسی پکان تو کران آئے جو ضروری چھوٹا ایسی ماجد مطلقی وقت کریو نا صبح پہ کہے آپ تو آپ خسر پہ کہے ہیں یہ من دون کانن سے تو کران فرمو حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تو اچھو گارنٹی کہ اللہ تعالیٰ کہے تو ہنج حاجات رہا فرودگارہ یہ جماعت اس ہم حاجات تم کر رہا یہ جماعت اس ہم حاجات تم کر رہا فرمو آخر جو درود پران حضرت رسول کائنات ہما وقت تم دکان اس پہ چاہے فرصت پر درود محمد عربی اسے کر ورد لا الہ الا اللہ کر ورد سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ چھے کچھ یہ چھے یاد آسے اگر الفا چھے اور اور کے آسنے اللہ تعالیٰ چھنا بوزان اسا یہ سکول چھو آسا تیمیش کا خدای بوزان اسو چھے بچو رہے کا وہی تھی رب چھنا پتا تیمیش کیا چھو آنا تو چھو سے الفاظ کرا ادا اگر چھے اور اور کے الفاظ دستے اللہ تعالیٰ بوزے اور دنیا گڈ بادشاہ چھ بادشاہ من بادشاہ علیہ السلام بے احکم الحاکمین اے نانے رکو نانے بندو یہ چون کت آب دتمو میں یہ چن خاطر آکسیجن دتمو میں یہ سوچ لو دماغ دتمو میں یہ لکچے اوچ بور کلر دنیا اچان چھو دتمو میں یہ بورو ان ماری ما زبان دتمو میں یہ کنم ان بوزن دتمو میں یہ کمی ہے فنکشن جس میں میں رکھنے خاطر اتھ پکنے خاطر کھور علیہ السلام بے احکم الحاکمین وہی چھوسنا ما حاکمان ان حاکم چھوسنا انسان و دسکریت نسنگا بلا وانا علا ذالک من الشاہدین اور سوالیا اسا چھی اعلان کران تمام حاکمان ان حاکم چھوکس ربن من پانے گوارنش کھوئی بھی اللہ تعالیٰ کھوئی بھی اسے بھی گوارنش کھوئی بھی وہیں عرشو والی آگر آپ پہ سن جو تو اگر میں ان کے انہیں سے شنگ بھی سن جو تو آپ پہ کہ کائنات کو لکو بچوں سے واحد بادشاہ کائنات اسما یس نمانگ نس پہ ناراض چکا تھا مانگ نس پہ کھوٹ چکا تھا پردگاری عالمین سے عظمت و قسم دنیوں کس کے امیر انسان آسی مولا سی موجا سی یارا سی دوسا سی حاکم تایا سی کہاتیا سی یہ مشکل کوئی منگیو ہنا چھ تھوڑا ناگوار گسان مگر رب سے ذات چھ سو یس اعلان چھ کران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوس تاس ناراض گسان یس نے منگان چھو بچوس تاس خوش گسان یس دو کی دوست منگان چھو آسان اما کیا بات شاید یس مانگنس خوش چھو گسان نمانگنس ناراض چھو گسان میانی عظیم پیغمبر میانی حبیبا میں پنی ذات و قسم پنی صفات و یون قسم پنی وقار تو بلندی ان قسم پنی بیت پنی تیمی بادشاہ تو قسم یت سانی چھنکا یت پان گسن زان اگر آدم سنی وقت پیٹ قیامت استائی تمام لکن ہم تیم ساری حاجات ببوز ہم تیم مگان چھ بھی کرک آتا میں چھ پنی جلال قسم اگر سمندر اسم سچن تراؤو یوتا تت آب لاری تت سسنی تیز ہنکی گسن مینین خزانن کمی یہ مین خزان چی یا رسول اللہ میں نے چل کوئی
سے منگل سے مکلان کی مین خزان چھ سر سے کائنات اس دیم سس نے یوتا آب لار سمندر میں تیوت گسن نہ کام کی دوائے تیچ قرآن مجید اس نظر تا چھ رو بنا ویزا سالت عبادی اگر میون بند میں متعلق پرسی عظمت والی پیغمبرا دبسمان کیا بوزان شہروں کھت نزدیک خیالاتوں کھت نزدیک دل کی دھڑکنوں کھت نزدیک آرزو ارمانوں کھت نزدیک قریب سوچی اللہ تعالیٰ بوزان سکر اراد یوت اللہ تعالیٰ بوزان سکر ارمان یوت اللہ تعالیٰ بوزان اجیب دعوت الدعا یل ز مگر پروردگار آمین چی بوزان ازا دعان مگر ویر سم مگن پھو یست جی بولی جواب تیچی واپس دیوان آکار تیچی کران آہانسا تیچی کران ولیومنو لعلهم يرشدون میان ایمان سیز مطلب کامیاب تو کامران گچت سمانگر شوال اس خدای اس اب دعا ہوا عبادہ دعا کی عبادت بلکہ عبادت اک سردار زجیز کی عبادت اک سردار آکیم تو سجد شکران رب دبان کی میانے پائی بارگر منباق تاما پانو سر پانو کالر اس میں ساری کو نزدیک آسان بے دعا چھو کران رب وان چھو میں بالکل قریب ہے انسان آسان یہ بل دون عبادتن ورائی چھو کمی عبادت رب زیاد نزدیک مگر وہ چھو سوال پوز سبدان سشی مایوسی کا سانی کہ خدا ہی چھو بوزا اسی چھو مایوسی کا سانی ہو سکتا ہے زاسا کنسات کے مگا اگر خدا ہی بوزی چلی سی نقصان خاندر کری چھو انسان خودسات سوچان دبان چھو خدای بکوتا ودان اسو چان بارگاہ من نگش نکاح پھلن جائے کارے وزمائی پانی چشم توڑ گیا انہوں نکاح تائی کے ربا آز نگے بتا آنگس ربا سر جوٹی پتا سر لگا تا آنگس تیجی نہیں نرہ بنتا تیجی واہ مجھے سمجھاوا مجھے کمیں گا رہا ذات من مجھے سمجھاوا یہ دعا قبول چھو گسات اندو چھ انسان پانے جمعہ ربن کر اصل سے دعا گیا انہوں قبول صدا گئی سچی جہاز اس خسن ایئرپورٹ وہ تو سے زمین کلیئر جہاز سر سے اوش مگر پانچ منٹ گئے سے بوز خبر یا سا کوئی جہاز ہے سک شکار تو شکلا بے اثر شو والے خدا یہ وزمائی جشم تو ات خطر اس نبو ٹھیک شا ربا وزمائی جشم تو ات خطر اس نبو زمین گئے میں چیئے چون قدرت لوگ سے آت قدرت اس آج آسم کیس آسا بھی کہن ہوئے دے روم دماغ چانا چھائی نہ پاتا یہ نبا کہاں دعا چون پور چوس کران تا اپنے چی چون نہیں رچا رہا سان ہاں تے چیز فرمائے حضرت رسول کا اینا فرمو کیا تنے اس دعا قبول ٹائم لائے قبول کے اس مگر ٹائم لائے کہ اس ربا سے چاہت مانگ مانگا رو شنگر سمال تو مانگ روکتے جیسے خوشار تو مانگ وزو پت مکلا وقت مانگ نماز مکلا وقت پہلے تو مانگ مانگو نیا مانگو پسند لیکن کھوڑ جیسا مانگ ہا رہا بجی میں ٹائم لائے دویم اگر میں جمعہ اچھے چاہت خاطر مناسب کیا تیل ینوائل سائی مصیبت کرے دو یم تے جو مصیبت ینوائل چھینا تم کرے دو اور اگر نہیں یہ تیل دمائی سو عجر عظیم قیامت اسم طولہ تاج لگت جنت کرے مگر دعا چون نہ زائی گچ لیتے دعا چون زائی گچا مگن چون زائی گچا یہ پسندید عمل آرشو ہے اس خدا ہے یہ گچ نہ زائی یا تو جی نتی رکائی باقی مصیبت نتی میلی عجر عظیم دعا زائی گسان چھن کی ہیں ای فرمول محمد عربی ہے جمعہ دا سن رکھے لاکھ سے مانگل مگر سید سید پر درود حضرت رسول کا ہی پرک ساتھ وجہ پتان دکان اس پر لشتی کروم آئے سے اس سے درود تگان چی پار حضرت رسول کا ہی نا رابی بسری فرماوان وائنیانی ارشواری آگر چکوتا مہر مونچو
عظیم چھو شام چھو واتان دفتر چھو بند گسان ڈاکٹر چھو کلینک کلوز کران بند کران دنیا کے امیر چھو بیت المال بند کران ساری چھو درواز بند کران میانے عظیم بادشاہ چھو ان درواز چھو شام پت زیادہ پہانی یل گسان روچ روچ تو دعا کران زیادہ قبول راجہ بسی فرماوا کی دبا شام پت چھو روچ درواز زیادہ پہانی یل گسان کی گو مراد اینی گئی چھو خدا زیادہ دعا بوزان تجھکو شکوا ہے کہ میرا مدعا ملتا نہیں سے شکایت منگا چھس روک چھن بوزان کے سے شکایت سجد کر کر چھن اللہ تعالیٰ قبول کران کے سے شکایت اشترائت رائے چھن اللہ تعالیٰ قبول کران کے دینے والے کو گلا ہے گدا گر ملتا نہیں سدمان دیوانی چھنا رد من نین بیتن آمی بیشن خلق لئی کہاں کہاں آمی بیتھیر دائر کہاں آمی بیت دائر دینے والے کو گلا ہے کہ گدا گر ملتا نہیں بل کیا بہنی جو مانگنے کا طریقہ ہے اسی طرح مانگو در کریم سے کیا نہیں ملتا روچی دماغ سے مانگ مغن پر یہ نا چھین اس دروازے کا پھول دے سنا مغنی تگا سنا مغنی نہیں سن مانگ اگر چھو ٹائم گئی دیوانی چھن سما بھامبر سوانا تا کس ادھر تو در نہ کھولے گا ادھر میں در نہ چھوڑوں گا رشو آلے سو تراوک نہ درواز یل بجترانو داس اس تھاک یل کی بجترانو داس اس تل بجترانو براندس پہ بجترانو درواز سے نشے سما کھولا بجترانو داس اس تھاک یل کی ہاک نہ تھاک یل کی ایمی چائنیز درواز ادھر تو در نہ چھوڑے گا ادھر میں در نہ چھوڑوں گا حکومت اپنی اپنی ہے ادھر تیری ادھر میری ربا ستراوک نے درواز یا رب اکرام ہاں کی تھاپ یا بما میں تو اور چھوڑ حکومت یو چھوڑ حکومت ستراوک نے درواز یا رب اکرام یا رکی آخر کار اے عرشو آلی خدایی چون ارحم الراحمین آسر کری چا مجبور ستاوک درواز یا بھی مصیبت کرن دور اے مصیبت دور کرن واجہ سانن بیمار دی شفا سانن بریزن دی دوا اروڈگار یسیس حاجت سروا ارشوالی آگا یسیس حاجت سروا ارشوالی آگا یسیس حاجت سروا اروڈگار یا عربین یسیس حاجت سروا حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم شام کی سفرس پہ سرج ابو طالب پن ٹوٹ پتر رائی بن کر دعوت مگر دل سوس اسی معصوم گس مینس خانس منز یون مینس گھرس منز یون تب جائیون یا جائی مین بلائی مگر نادان اسکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بی بی آخ شخص تھوڑک مال جادہ دس نش ورطای انو پت یو تی کین چنہنا مگر تو روزو یدک مال جادہ دس نش بہیرا گو پریشان بہیرا لوگ من مانی حل آدم گائب فقول اللہ راق الحاجرون بہیرا لوگ ونی من تو یو وصری داو تس پر کاما چگر حاجر دباس نا سری آئے اک بچہ اک چلوکتی بھی بی اک نفر کم تھے سامان اس نشہ بہیرا لوگ ونی فقال رائبن یا ایوہ الناس انتم غافلون
بے خبرو تنا چھنہ پاتہ تس کوش سو بچ هو رحمت للعالمین سویا چھو حضرت رسول کائنات یمہ ساری دنیا چھ بارا کاری محمد عربی ساچو عام دعا یا چھو بادراس یہ گرجا من نبر زندگی من گوان نش لگے پر یہ مضرور کیا جی میں ابھی اچانک کوئی کو نظر میں وچ کو لین ہند لاج بون بون وسان شہل کرا میں وچ پال من سلام گسان کنیو من سلام گسان میں پرجو اش سوری لکھ یل دنیا اسمان جی حضرت رسول کائنات تم سن پچ پن کنی آیا سی یو یا چوس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یمس آسمان تارک پراران ستار پراران سیار پراران پہاڑ پراران سمندر پراران حشرات الارض پراران انسانیت پراران یو یا چو رحمت للعالمین سید الاولین والآخرین یو یا چو محمد عربی تمام پیغمبر آئے وہی پیغام دے لکھا جا یقین تارک چی صبح گاب گسا چھنا اور تم کیا ایک قسم قربوی نہیں جوان نہیں سب ونی آفتا ادھے کن آئے ساری پیغمبر تم وہ جس قربوی نہیں تم درائے مگر وقت کر خوار یوں چو حضرت رسول کا اینا یہ کنجا ایک قسم لیڈر چھنا آسا یوں گوڑ چو دون چل دون کرا میٹن چھنا اپنا لائک پوس کیا تاید ماش کھون کیا پچھ دبان ڈائیس کا تک بناو پچھ دبان وقت پچھا اور کھیر ہوا مال ماں چھو لاغنی کھین چن ماں بیسے ایک آسن آج ڈائیس ایک پیٹ چھو پلو بیسے آسن ساؤن سسٹم بیسے آسن ساری پائنے پر آئے یوی سوری شہران کیا جی مہمان سوشن حضرت رسول کا ہی ساری آج شہر نکھات رہے وہ سوار کر نکھات رہے اعلان کرنا خاطر یا دی من بعدی اسمہ احمد اسا چھ پنن پیغمبر دی ونن گوم دنیا اسیا حضرت محمد عربی اسمنی ناو اسس احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر سائی کم کم نئی دری رہت کم کم معجزات ہے کی رسول کائنات مگر عربی ونس نعوذ باللہ من ذالک جادوگر آو یہ خبر سی تم دب نس وچ جادوگر بڑ بڑ معجزات ہے کی اس بلغل اولا بکمالہ محمد عربی اے بلندین پر ماتن والی عظمت والی پیغمبر کشف دجا بجمالی عربی سے جہال عربی کے دنگرن ہن سب ناپل کی کرس سے دور پانے روئی مبارک کی نور سے تم بنی سوالیہ تم بنی دنی امام تم بنی نیکو کار یمن اندازن وسیل بنن زہنے کو کار تم کو تے گریہ مجھے حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف تھائیت امی ساتھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دنگن آپ جاہل آپ مکن اپر امیر انسان یہ لوگ ونی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پنن خاندار جہاں ریتس میں بجمائی پنن خاندار ریتس سے شرمدار پیغمبر حضرت رسول نازمین صلی اللہ علیہ وسلم روئن بارک روو کتھن بون کن کین بناسن یہ لگدہ گر جاہل انسان راو حضرت عائشہ رجوانی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نظار نکہن سمجھ گیا اس بنا فرمو عائشہ یہ جاہل کو یہ جاہل کار سب سے کیا چھو اور سنو عرض کرو نہ حضر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجائی سنو میں انہوں نے حضر این کیا ہوئی ہر بواس انجی تیت گریامت زلیل گمت
یہ خاندار بدلو ورس رتس کنس بہت ونان حضرت عائشہ دن مے بہ دمے پن خاندار زلیل تہ کتیا جہل کتیا یہ کس بہر ونس حضرت رسول کائنات مگر محمد عربی کوتا حیا کور یمن لکن مت پر کوتا حیا کوتا حیا عثمان دوران انان اندر تشریف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف تھائیت مگر پاجامہ ہنا ہر پہان کھتمت پائی بار کا نشانہ ہر پہان کھتمت ابو بکر صدیق سائی نبی رحمت تھائی کن تشریف تھائیت عمر فاروق اعظم سائی محمد عربی تھائی کن تشریف تھائیت عثمان زندوران سائی رسول کائنات ور تحمد بون پان بھی تھیر پیت صحابیو کر سوال ہے عظمت والی پیغمبرا اولو العظم ابو بکر صدیق آو اولو العظم امیر المومنین آو تو بھی کیوں ایک طریق اسمان یل مگر چاہو عثمان زندوران کہ شورو پن تحبن فرمان کہ چھونا پتا یہ کس آو رب صدی قسم اگر آپ کی چھستان مچان یا چھ سران کی طرح پھلو لگی بیچ کنی جن آسران یو چھس حیا یہ حیا کر بعد حضرت رسول کائنات چار بھائی آسان اس کے تم ایسا لکھن کور لگے آنگرس میں سوست مارس ملان زہین واپس لکھن چار وہ لگے آنگرس میں سوست مارکس ملان زہین واپس ترین ہٹن ورین کر تم لڑائی کہ چون اوٹن چاہے چین ہے بار تریش میون اوٹ چھین چھوڑ تریش چاہوئی نہیں یہ قوم بدلو رسول کائنات اس قوم کی ڈائریکشن چینج کی محمد عربی نے یہی رسول کائنات پتہ اسم تیت شرمدار تیت شرمدار تیت شرمدار کہ رسول رحمت و فرمو تیمان ایدو کہ سوالیو تو کیا کران میں آب سمجھی یہ تی تابن چھو گھنان اتنی کیا چھو رکوس رکوس مز روزا نمی کیا چھو روزا یہ تی وضو کرن پر تابن چھو گھنان نظر پہ محمد عربی یہ اخلاق کر پاد محمد عربی ہے ایمس رسول کائنات سنس کس منت من اللہ علی المومنین از باسا فیہم رسولا کائنات کو لکو تو یہ چھو منت تو دن ستن کیا لچ بزر پیرین منت کہ مسئول موتہ کن حضرت رسول کائنات نہ تو اسی دیوائی ڈنگر تو تیم عربی کلوکر و تمہیں خدا ایمان دنی آزمر تیمی دو یہ ہے گئے حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کشف تجا جمال ہی چانی روحی مبارکت پریزنل سچ انتی نور سچ انہوں سار سی گاش اور سا انی گٹ سا بات اخلائی کی یتیمن پر ظلم مدن مسکینن پر ظلم سو ہٹو یا رسول اللہ انتی روحی مبارکت نور سچ حسن جمی اخسالی سارے خوبی یم باقین پیغمبر آز دسنے چے سارے خوبی یم صحابت آز دسنے چے سارے خوبی یم کائنات آز دسنے چے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن جمی اخسالی سلو والی درود سلام اس نے اے محمد عربی درود سلام اس نے اے رسول کائنات بحیران بلو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بحیرہ صاحب سکون عیسائی پاد صاحب سکون یہ وچن پن برو کنے حضرت رسول کائنات فقال البحیرۃ لمحمد ما هو راہی
طالبن ام بہرن وون ابو طالب دمس یمس کس مول دمس بو دب نہ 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 صح حقی نے ہمس مول اس رشتہ دار ہے خاص اس مول نے کی دب نہ نہ بچس ایمس باب سر کوئی چھس باب پتر تی گانا مولے مگر بہرا اس مول بدل کر بہرا اس رلاوان یور اس کے کتاب من پرمو سو یتیم اس تم سے باب صاحب آج گزرے آمد ماج جن بروٹھی وغیرہ اس بہران مائن نے یہ کہا تھا مسٹر گنس نانا چھو مول امس کے بہر آبا بروٹ کن حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فقال بہیرت لمحمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من والدکا بکوس ومن خلف لا تغل عزا مگر پوز ونج لا سنچی قسم منات سنچی قسم اما سیمن مورتی پاتن درست یوں دی قسم کی پوز ونج چا کس چھی مطلب مول چون کس چھو باب صاحب چون کس چھو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم لبس ونی اے بہرا یہ ونچ میں قسم چھو تھاوان میں چن یمن سایت کہن برابدی بشک نیم پسند کران ندر تو بے باپ عظمت وول پیغمبر بہرا یہ ون قسم بتھاو میں بونے چھ میں کچھ باپ سر مگر بشک نیم ان عزت کرا یمن بور دین کی یمن پت کر کی لہذا یہ ون قسم میں تو کھائی تھی چھ میں حدیث دوا بخاری شریف بخاری انور وتا بن زبیر قال النبي صلى الله عليه وسلم لخديجة والله لا عبد لا تعبدا ولا عزا النقاب محمد عربي صلى الله عليه وسلم حضرت خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها سيد محمد عربي انكر بني وزاحت حضرت خديجة کہ نصیب اللہ تجھ عبادت کران نصیب منا تس عبادت کران بسی کائنات و خالق مالک مانان اللہ وعدہ لا شریک خدیجہ یوسی بھٹ پرستی چھو بسی نہیں پسند کران حالانکہ ونیس پناہ ولی توکتا ہے کہ اعلان کرے رسول کائنات پن نبوت پیغمبر چھو آسان زن پتھر منزہ تپا کوئی انتی گلتی نہیں پیغمبر چھو معصوم انیل خطا آسان پیغمبر چھو ماجے زبان پیغمبر یہ چھو عمد کا روک کات ہوئے سمجھ کے اس اعلان کرنا ہوا پتا مگر پیغمبر چھو ماجے زبان پیغمبر حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم واضح کران بارکے پیسے پران حسن جمیع کسالی تمام کائنات مر من آسن جت میں کنسی زنیس اے رسول نازمین بخاری شریف کچھ روایت راوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبان قسم خدا مصر جو مستورات و وچ یوسف علیہ السلام تیمو چک پنین اکھ کیا زلیخا یہ یوسف علیہ السلام کمرس منسون تیمون مستوراتن بہاو نوی تا یوسف علیہ السلام مگر امیس کن ہوئی زونی کین اچھو منشان اچھو شرمدار انسان توی ریٹیو آتس من لیو یا چونٹ اچھ کن لگیو توی زنتی قطراؤن زن چھو توی اچھت آوی مگر یہ انسان یوسف علیہ السلام یمن مستوراتن یوتی نظر پی یمو چھوٹن لیو پاتی یمو چھوٹن پانین آتھ قرآن مجید پر یوسف یوسف کن دلیل چھوٹن منان کی حضرت عائشہ صدیقہ فرماوان دمان ربی کائنات سندھے قسم اگر مینس محمد عربی اس وچار امجن کی حسن کی نیرن کی ربی کائنات سندھے قسم پانون جگر ساتحان اگر حسن وچان حضرت محمد عربی سن تو اے فرماوان جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت جابر بن سمرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب آگ دعا بنیا پوسس ہوتے پکا محمد عربی سن رات سن ٹائم ہو ایسی ایپ پر دیکھی جائے ان میں قسم محمد عربی سن مگر زون راس یتیس ونا کی پھال صدر ہی بدر دجا صدر ہم زون
یہ عروجس پہ دپان بہت زون وچان یہ کس ماری مز پہ بیاک نظر ترا حضرت رسول کائنات واریہ کالس سجوس بہت محمد عربی چھ زیادہ تابان کن زون چھ زیادہ تابان حضرت جابر بن سمرتا فرماوان دپان رب کائنات سندی قسم فی لیلت اذیانی فجعلت انظر الی رسول اللہ ویلا کمری علیہ حلت حمراء فاذا ہوا عندی احسن من القمر بوت اس لاسٹس یت نتیجس پہ میں وچ حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم زیاد مار منزون خط چاند سے تشبیح دینا یہ کا انصاف ہے چاند سے تشبیح دینا یہ کہاں انصاف ہے چاند پر ہے چھائیاں مدنی کا چہرہ صاف ہے مگر محمد عربی سند روز بالکل آفتاب پہ پریزل میں سا نیو فاصل کہ پریزل دنیا من ساری چیزوں کھت زیادہ حضرت رسول کا کھین بد قسمت عرب یہ محمد عربی برہ کن وچ مگر ام روی تر تو دوک نوزن یا حضرت رسول کا تو یار میانیا سو دپا بس ایمان انا رب دان بس دان ان مے لکھ نی چکن سو دپان بس نماز پڑا رب دان بس پانے دان کی نماز پڑھ نا سہل چھ کی سجد ترا میان پائے مارکن دور مز بار ٹھوسان گھر اف آیت اف ات بے ترا لہذا فارن کر توب دپس پروردگارا مے دتا سجد ترا پن پائے مارکن من سمتا آپ بچس پڑا روب چھ تب کان سے سمجھا البتہ اس وہ نماز پہ رٹو نال مجھے امس ہوں اللہ تعالیٰ اکی دہ تس قبول کرت تہد دہن ورین تیز گمت امس بہو نفرت آج سا مسجد امس بہو نفرت امس پہ وہ یاد نہیں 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 اسلام میں ان چیزوں سے سختی سے منع کیا گیا چھو پتا چون عبادت چھ قبول یہ آو نا آج دل پھٹ یہ رٹو نال مجھے اور اللہ تعالیٰ ہک امس ٹھیک بروٹ کرت عمل من صرف دو دہو سکے تک مول فی قلب سلیم یہ دل پھٹ اللہ تعالیٰ تمس عظمت پید کر برو کن ان شاء اللہ تعالیٰ ونکین سپوٹ ٹائم پروردگار عالمین سون پرم کر قبول عرش والے آغا بیچی بیمار اک اک ہت میں ناو عظمت والے خدایا تم جملہ ونے تمن بیمار دے شفا گھر من بیمار تمن شفا ہسپتال من بیمار تمن شفا رب طالب علم کر کامیاب کاروبار من ونکین خدایا نقصان من گا یا پریشانی من پروردگار یہ نقصان کر دور یہ پریشانی کر دور پروردگار جیلن من تم کر آزاد تم وات پن گھر من پروردگار آل محترم علی محمد گزرے حال تمہ سب ناربلس من واریا خدا ون کریم سرس زندگی پور تم مے پت نماز پروردگار عالمین جنت الفردوس کر سو عطا جنت الفردوس کر سو عطا جنت الفردوس کر سو عطا امس سان یہ تم مشکورات مرد یہ مسجد من مولانا امیر الدین علیہ رحمہ پہ یوت تین یت مسجد تہ خدمت خدمت کرمت یت گامس تہ خدمت کرمت پروردگارا پر نور کر قبر ولو پنس رحمتس من ولو پنس مغفرتس من ربا دین خطان کر در گزر تہذن رتن کامن دی رت اجر پروردگارا بیچی بیمار امن دی شفا بے اولادن اولاد رب بے اولادن اولاد بے روزگارن روزگار پروردگار عالمین بیچ 500 رب دی مت ایک امس مقاصد کیا اس رب دم کا رسپور پروردگار مال جان تھا سلامت مال اولاد تھا سلامت اگر بیمار چھ تمن دی شفا وما علینا الا البلاغ المبین یا ذا سائل روز نبر کن اللہ تعالی خیر رحمت